हारून साहब, मज़हर साहब अपनी बातों में बिल्कुल बजाए हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि मालम जब्बा की बात कर लेते हैं तो उसके ऊपर कोई हमें अपडेट नज़र नहीं आती। हेलीकॉप्टर इंक्वायरी केस है, उसके ऊपर हमें कोई नज़र नहीं आती चीज़। मज़हर साहब ने भी इस चीज़ को पॉइंट आउट किया। हम भी अपने प्रोग्राम में आपकी तरफ से करते रहते हैं कि गंदम का जो मामला था, अद्वियात का जो स्कैंडल था, उसके ऊपर कुछ नहीं हो सका तो एहतसाब हो सकता है, मगर शक्ल इसकी सिर्फ इंतकाम की बन जाती है। तो इसमें कोई शुबह ही नहीं है, इसमें कोई दो आरा तो नहीं है ना। देखिए ना, कल भी अर्ज किया था कि खुसरो बख्तियार और उनके भाई की बरियत का ऐलान कर दिया वज़ीर आज़म ने। नैब की इंक्वायरी तो मुकम्मल हुई नहीं है। इसका क्या मतलब है? वो नैब से कह रहे हैं इनको बरी करें। मालम जब्बा शुरू नहीं हुआ, हेलीकॉप्टर केस शुरू ही नहीं हुआ, उनका फॉरेन फंडिंग का केस जो है वो कब से लटका हुआ है। अच्छा, शहबाज शरीफ को उन्होंने कहा कि मुझे 10 अरब रुपए की ऑफर की थी, तो वो अदालत से कोई 32 दफा या शायद इससे भी ज्यादा वो अपना हाजिरी से इस्तिस्ना ले चुके हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये किस तरह का एहतसाब है जिसमें आपके लोग BRT में तो देखिए ना 200 बसें लाके खड़ी कर दी, और चीनी कंपनी कहती है कि हर तीसरे दिन बस को चलाना। हम सब जानते हैं कि मोटरसाइकिल हो, कार हो, बस हो, ट्रेन हो, कोई चीज उसे चलाना पड़ता है तभी वो ठीक हालत में रह सकती है। उसमें 2 साल फालतू लगे, 23 महीने टू बी एग्जैक्ट, और फिर उसमें 5 बसें जल गई। तो इन सब चीजों का एहतसाब नहीं होगा। एहतसाब होता है ताकतवरों का। ताकतवर लोग कौन होते हैं? हुकूमत में होते हैं। एक विफाकी टैक्स मोहतसब ने कहा जरदारी साहब से कि उन्होंने पूछा टैक्स बढ़ सकता है, उन्होंने कहा बढ़ सकता है। 10-12 बड़े टैक्स डिफॉल्टर गिरफ्तार करना होंगे, उसमें आपकी पार्टी के भी 2-3 आदमी हो सकते हैं। उन्होंने कहा इसका तो मैं मुतहम्मल नहीं। उन्होंने कहा फिर टैक्स कभी नहीं बढ़ेगा। देखिए, गुजारिश ये है कि वो इंसाफ तो कोई कर ही नहीं रहा ना, हुकूमत ना अपोजिशन। अब अपोजिशन के मामले में ये है, देखिए शरीफ खानदान का एटीट्यूड क्या है कि जो अरब बादशाहों को इख्तियारात हासिल हैं वो हमें हासिल हों। नवाज शरीफ ने एलानिया कहा, और हाल बाकियों का भी यही है, ये जरा ज्यादा पोजेसिव है। इन्होंने एलानिया कहा नवाज शरीफ साहब ने, अगर मेरे एसेट्स मेरी आमदन से ज्यादा तो किसी को तकलीफ क्या है? भाई यही तो बुनियादी तकलीफ है। दो ही तो काम होते हैं, एक मुल्क का दिफा और एक टैक्स कलेक्शन। अगर वजीर आजम टैक्स नहीं देगा तो वो वज़रा कैसे देंगे, जागीरदार कैसे देंगे? बोले जागीरदारों को वैसे इस्तिस्ना दे रखा है। आपके ऊपर संगीन इल्जामात हैं, सही या गलत आपको उसकी जवाबदेही करनी होगी। आपका राब्ता है इंडियन एस्टेब्लिशमेंट के साथ, आपका राब्ता है वहाँ भी बहुत से मशकूक लोगों के साथ। आपका उसामा बिन लादेन से राब्ता रहा। मैं उस होटल में गया हूँ, मैंने उस जगह को देखा है, मैंने जो आदमी अफसोस के वो जिंदा नहीं है, मैंने उसकी जिंदगी में वैसे 20 दफा ये बात कही। खालिद साहब जो थे, खालिद ख्वाजा, उसने उसामा बिन लादेन से उस वक्त की करेंसी के हिसाब से अगर हिसाब किया जाए तो अब तो खैर वो 3 अरब रुपए बनेंगे। 1.5 अरब रुपए उसामा बिन लादेन से आपने लिए। आपने साजिशें की जमहूरियत के खिलाफ। आप जो मर्जी करें, मैं ये नहीं कहता बाकियों ने नहीं की, इमरान खान ने नहीं की, या पीपल्स पार्टी ने की, या MQM ने नहीं की। MQM के दर दौलत पे ये सब जाते रहे। अच्छा किया बदर साहब ने दोनों मौजूआत को एक ही वक्त में छेड़ दिया, और ये दोनों बाहम मरबूत भी हैं जी। भाई इस तरह नहीं हो सकता, ये कोई नई बिगनिंग करनी पड़ेगी। एस्टेब्लिशमेंट को भी सोचना होगा, शरीफ खानदान को भी सोचना होगा, MQM को भी देखा कि किस बुरी तरह उनकी रैली फ्लॉप हुई है। कराची शहर जो है, जो हमें खिलाता है अपनी इंडस्ट्री से, उसको उसके हाल पे छोड़ दिया गया मरने के लिए। तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ा। अदालतों का हाल आप देख लें, 1049 तो जजेज ही नहीं है, और एक कदम उठाया नहीं अदलिया की इस्लाह के लिए। चले, मैं एक ब्रेक की तरफ जा रही हूँ। हारून साहब, आपने अदलिया की बात की है, इसके साथ साथ नईम खालिद लोधी साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है कि तमाम इदारे मुतनाज़े हो चुके हैं, इसके ऊपर भी मैं तफसील से बात करूंगी। और कराची की बात आपने छेड़ दिया, कराची से मुतालिक भी तफसील से बात होगी। हमारे साथ रहिए।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. مظہر صاحب، بریک سے پہلے جو ہارون صاحب گفتگو کر رہے تھے اور جس طرح سے خالد لودھی صاحب کے متعلق ہم گفتگو بھی آگے کرنے جا رہے ہیں، نیب کی جب ہم نے بات کی تھی، احتساب کی بات کی ہے، خالد لودھی صاحب کا یہ پوائنٹ ہے کہ تمام ادارے اس وقت متنازع ہو چکے ہیں. نیب احتساب کے نام پہ کارروائی کرتا ہے، مگر اسے انتقام اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ کو یاد ہوگا عدالت کے بھی ریمارکس نیب سے متعلق یہ آ چکے ہوئے ہیں کہ مکمل اور ٹھوس شواہد موجود نہیں ہوتے مگر یہ کسی بھی شخص کو اٹھا لیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ادارے متنازع ایک دوسرے کو خود بنا رہے ہیں، ایک دوسرے کی ڈومین میں آ رہے ہیں، نامکمل کارروائیاں ہو رہی ہیں، اسی وجہ سے یہ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. دیکھیے، یہ ویسے تو ایک ورڈ ہوتا ہے اور ہم جنرل اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ بڑا بلیغ جملہ ہے کہ اس ملک میں قانون کی حکمرانی اگر ہو تو اس ملک میں کبھی بھی کوئی ادارے ٹکراؤ نہیں کریں. اس ملک میں قانون کی حکمرانی نہ ہونے دی جاتی ہے، نہ کبھی ہے. آپ اس میں پولیس ریفارمز لے لیں، اس میں باقی ریفارمز لے لیں، سول ملٹری ریلیشن شپ لے لیں، یہ سب اس کے دائرے میں آتے ہیں. لیکن اس ملک میں کبھی بھی قانون کی حکمرانی نہیں کی گئی اور اس کا احترام بھی کبھی نہیں کیا گیا، اور اسی وجہ سے یہ کانفلکٹ زیادہ شارپ ہوا. نواز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار، آپ اسی جملے سے اندازہ کر لیں. وزیر اعظم کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں. شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ایسا سیاسی لیڈر نہیں ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار نہیں ہو. دیگر لوگ، اگر یہ مفروضہ مان لیا جائے جو کافی حد تک درست ہے، پیپلز پارٹی کے حوالے سے نہیں لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے نواز شریف صاحب تک، الطاف حسین صاحب تک، بہت سے لوگ عمران خان صاحب تک کو کہتے ہیں، تو اگر یہ مان لیا جائے تو اس ملک میں پھر یہ بات تو درست ہے نا کہ پاکستان میں 73 سالوں میں پالیٹکس صرف اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے. انہوں نے لوگ پیدا کیے، انہوں نے جماعتیں بنائیں، انہوں نے جماعتیں توڑی، انہوں نے حکومت بنائی، انہوں نے حکومت توڑی. تو سب سے پہلا ریویو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنے پولیٹیکل رول پہ کرنا چاہیے کہ ان کی ڈومین یہ ہے یا نہیں ہے، ان کی ڈومین میں یہ چیز آتی ہے یا نہیں آتی. بعد میں پھر پولیٹیکل پارٹی، اب نواز شریف صاحب یا شریف فیملی کا تو سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، کیوں لایا گیا، کیوں بنایا گیا، کیوں گروم کیا گیا، اس کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ اس لیے کہ پیپلز پارٹی کو وہاں کاؤنٹر کرنا تھا. اسی طریقے سے کراچی میں ایم کیو ایم کی پرورش کس نے کی؟ ایم کیو ایم کو کس نے پروان چڑھایا؟ کس کے خلاف پروان چڑھایا؟ کیوں اس کے بعد ایم کیو ایم کو توڑا تو ایک اور گروپ کھڑا کر دیا گیا؟ جب تک یہ چیزیں درست نہیں ہوں گی پاکستان میں گورننس کے معاملات بھی رہیں گے، حکمرانی اسی طرح. عدلیہ دیکھ لیں آپ، ہمیشہ ہر ملٹری ڈکٹیٹر کو آپ نے نظریہ ضرورت کے تحت لا کے بیٹھا دیا گیا، پھر اس کو یہ بھی اختیار دے دیا گیا کہ جائیں آپ جو ہے وہ آئین میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں چندے کو. تو ہمارے یہاں جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی، پھر یہ کرپشن، پولیٹیکل ڈیپ روٹڈ کرپشن، کاروبار بن گیا. سیاست ایک کاروبار بن گئی. آپ 70s تک یا 77 تک کے پولیٹیشنز کو دیکھیں، ان میں بہت سے اختلافات تھے، بڑے شدید ایک دوسرے سے اختلافات تھے، لیکن آپ کو وہاں کرپشن کا ایلیمنٹ 0% نظر آئے گا یا بہت کم % نظر آئے گا. آپ 80s کے بعد کے پالیٹکس دیکھ لیں، اس میں کرپشن آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئے گی. اسی لیے بڑے لوگوں کی فیملیز تو اپنی جگہ، جو چھوٹے لوگ ہیں، جو MNAs MPs ہیں، وہ اپنی فیملی کو پالیٹکس میں لے آئے. تو ہماری یہاں موروثیت جو ہے وہ نیچے تک چلی گئی ہے. تو جب تک یہ چیز نہیں ڈٹرمنڈ ہوگی کہ اس ملک میں قانون کی حکمرانی کا دراصل معنی کیا ہیں، اس وقت تک یہ مسئلہ کبھی بھی حل نہیں ہوگا. لیکن ہارون صاحب، قانون کی حکمرانی کی بات ہوتی، انصاف کی بات ہوتی، نعرہ لگتا ہے، مگر قانون کی حکمرانی یہی لوگ کھڑی نہیں ہونے دیتے، یہی لوگ پیدا نہیں ہونے دیتے. سیاستدان خود ان جگہوں پر جاتے ہیں جن سے متعلق خود آ کے پریس کانفرنس کر دیتے ہیں کہ ہم نے یہ نہیں کیا، ہم نے وہ نہیں کیا. نون لیگ تو PTI اس بارے میں بھی یہ کہتی ہے کہ بات چل نکلی تو دور تلک جائے گی. 2014 کے دھرنے کے متعلق باتیں کرتے ہیں وہ. تو دیکھیے، گزارے یہ ہے، ہم سب ذمہ دار ہیں، اس میں کوئی استثناء نہیں ہے. تازہ ترین واقعہ یہ ہے، یہ جو ریپ کا المناک تکلیف دہ واقعہ ہوا جس کے زخم شاید کبھی مندمل نہ ہو. مدتوں تک ہر حساس آدمی اس پہ روتا رہے گا، ہر صاحب اولاد کو اذیت اس سے پہنچتی رہے گی. اس کو کس نے سیبوٹاج کیا؟ اس کو میڈیا نے سیبوٹاج کیا. ہم سب اپنی آزادی سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. پہلی رات ایک چینل نے
حکومت کو بعد میں اطلاع دی، وہ جو فورینسک لیبارٹری ہے، جرنلسٹ کو پہلے دی، چنانچہ ٹیلی ویژن سے تصویر بھی جاری ہو گئی، خبر بھی جاری ہو گئی، تو وہ ملزم کیسے پکڑا جاتا؟ دوسری دفعہ ایک ورکنگ جرنلسٹ نے سوشل میڈیا پر چھاپے سے 1 گھنٹہ پہلے یہ بتا دیا کہ قصور میں فلاں جگہ پہ چھاپا پڑے گا، افسروں کی تعداد تک لکھ دی کہ ڈی ایس پی ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا۔ ہم اپنی، یہ ٹھیک ہے کہ میڈیا جو ہے وہ جبر کا بھی شکار ہے، اس کو فتح کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا گلا گھونٹنے بھی کی کوشش، یہ ایک پہلو یہ بھی ہے۔ دوسری طرف یہ ہم نے کیا۔ اچھا، آپ پولیٹیکل پارٹیوں کو دیکھ لیں، پولیٹیکل پارٹی ایک خاندان کی جاگیر ہے، اور اگر کوئی پارٹی خاندان کی، بعض چھوٹی پارٹیوں میں الیکشن ہوتے ہیں، جماعت اسلامی میں ہوتے ہیں، کچھ اور پارٹیاں ہیں، نیب میں بھی برے بھلے، اے این پی میں بھی الیکشن ہوتے ہیں، کچھ اور میں بھی ہوتے ہیں، لیکن بڑی پارٹیوں میں سے کوئی الیکشن نہیں ہوتے، اور ٹکٹ سب جانتے ہیں کہ بعض اوقات پیسے لے کر دیے جاتے ہیں، یہ سفارشوں پہ دیے جاتے ہیں۔